السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ اما بعد. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم وعن ابی مرثد الغنوی رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا تصلوا الى القبور ولا تجلسوا عليها. رواہ مسلم. محترم سامعین و سامعات، ناظرین و ناظرات، آج یہ 15واں سبق آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. اس سے پہلے نماز کے چند شرائط احادیث کی روشنی میں آپ کے سامنے پیش کیے جا چکے ہیں، اور کچھ احادیث جو باقی رہ گئی تھی اسے آج کے سبق میں پیش کیا جائے گا. 169 نمبر یعنی 169 نمبر کی روایت، وعن ابی مرثد الغنوی رضی اللہ تعالی عنہ قال، حضرت ابی مرثد غنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں نے سنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے لا تصلوا الى القبور ولا تجلسوا علیہا، کہ قبر کی طرف رک کر کے نماز نہ پڑھو اور قبر کے اوپر نہ بیٹھو. یہ روایت مسلم شریف کی روایت ہے. دیکھیے، اس روایت کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح الفاظ میں کہا قبر کی طرف رک کر کے نماز نہ پڑھا جائے، یعنی اگر قبر بنی ہوئی ہے اس کی طرف منہ کر کے نماز نہ پڑھے. اور ایک مطلب اس کا یہ بیان کیا گیا ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث جو بالکل واضح طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود و نصارہ پر لعنت کی تھی اس لیے کہ انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو عبادت گاہ بنا لی تھی. اور تو اس حدیث سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ وہاں پر، یعنی جہاں نماز پڑھتے ہیں وہاں پر اولیاء اللہ کی قبر نہ ہو. خصوصاً بہت سارے مسلمانوں کا یہ معاملہ ہے کہ جہاں اولیاء اللہ یعنی کوئی اللہ کے نیک بندہ وفات پا جاتا ہے اس کی قبر کے پاس مسجد تعمیر کی جاتی ہے. وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ جو اللہ والے تھے اس سے کوئی استفادہ ہوتا رہے، اور وہ اللہ والے سے اس کے قربت کی وجہ سے ان کے اعمال میں مزید زیادتی ہوتی رہے اور ان سے فیض حاصل ہوتا رہے، اس لیے کا کام کیا جاتا ہے. تو اس کا ایک مطلب یہ ہوا. دوسرا مطلب یہ ہے کہ جو افعال مساجد میں اللہ تعالیٰ کے لیے انجام دیے جاتے ہیں انہیں قبروں پر نہ کریں، یعنی اللہ رب العالمین کے لیے جو عبادات کی جاتی ہے وہ قبروں پر جا کر کے، مزارات پہ جا کر کے ان اعمال کو نہ کیے جائے. اس کی طرف بھی اشارہ کیا گیا ہے. مثلا سجدہ مسجد میں کرنا ہے اور جا کر مزارات پہ جا کر سجدہ کیا جائے، یہ انتہائی غلط بات ہے. عمومی طور پر جو لوگ اولیاء اللہ کی قبر پہ جاتے ہیں وہاں پر اپنے سر کو ٹیکتے ہیں، رکوع کے اندر جاتے ہیں، سجدے میں جاتے ہیں، اور طرح طرح کے دیگر افعال وہاں عبادات کے طور پر کرتے ہیں، تو وہ سارے عبادات کو کرنے سے منع کیا گیا ہے. اس حدیث کا دوسرا مطلب یہ ہے. اور ایک بتلایا گیا ولا تجلسوا علیہا، اس پر نہ بیٹھا جائے، یعنی قبر کے اوپر مزاور بن کر کے نہ بیٹھا جائے. جیسا کہ آج کل ہوتا یہ ہے کہ قبرستان میں جو مزاور ہوتا ہے وہ فسخ کر دیا جاتا ہے، جیسے مجاور کہا جاتا ہے یہاں کی زبان میں، تو وہ وہاں پر فکس ہوتا ہے اور پیچھے لگے بیٹھا رہتا ہے اور طرح طرح خرافات وہاں کرتا ہے، تو اس طرح سے نہ بیٹھا جائے. اور دوسری چیز کہ قبر کو تکیہ بنا کر بیٹھنا منع ہے، یعنی قبر کو ٹیک لگا کر، پیچھے قبر ہے اور انسان ٹیک لگا کر بیٹھ جائے، یعنی قبر کو تکیہ بنایا جائے یہ منع ہے. تو دونوں اس کا مطلب بیان کیا گیا ہے جو شارحین اور محدثین نے بیان کیا ہے. اگلی روایت 170 نمبر کی روایت، وعن ابی سعید رضی اللہ تعالی عنہ قال
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا جاء احدكم المسجد فلينظر فان راى في نعليه اذن او قدرا فليمسحه وليصلي فيهما. دیکھیے یہ پچھلی روایت اس باب سے اس کا تعلق یہ ہے کہ نماز کے شرائط کے لیے کہ نماز جب ہم پڑھیں تو ہمارے آگے قبر نہ ہو، یہ بتلانا مقصود ہے اس باب کے اندر. یہ روایت 157 میں روایت حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا جاء احدکم المسجد، جب تم میں سے کوئی آدمی مسجد آئے، فلینظر، تو چاہیے کہ وہ دیکھ لیں، کیا دیکھیں، فإن رأى في نعليه أذن، کہ اگر اس کے جوتے میں گندگی لگی ہوئی ہے، او قدرن، یا پھر کوئی میل کچیل ناپاکی لگی ہوئی ہے، فلیمسحو، تو چاہیے کہ اسے ختم کر دیں یعنی صاف کر لیں، ولیصلی فیہما، اور پھر ان دونوں میں نماز پڑھیں. امام داؤد نے اس کو نقل کیا ہے اور اس کو امام خزیمہ نے صحیح قرار دیا ہے. اب دیکھیے اس روایت کے اندر یہ بات بتلائی گئی ہے کہ اگر جوتے میں گندگی لگی ہوئی ہو تو اس کو پہلے صاف کیا جائے. تو شرائط نماز میں سے یہ ہے کہ جوتے کے اندر اگر گندگی لگی ہوئی ہے اسے صاف کر دیا جائے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ جوتا پہن کر نماز پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے. اب اس روایت کو پیش کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ آئیے اس کا سبب ورود، میں نے پہلے بھی جب درس شروع ہوا تب قرآن کو اس وقت کہا تھا کہ حدیث کے اندر جیسے قرآن میں شرح نشان نزول ہوتا ہے ویسے حدیث میں سبب ورود ہوا کرتا ہے، یعنی اس حدیث کے آنے کی وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے. تو اس حدیث کا سبب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ نماز کے لیے کھڑے ہو گئے اور آپ کے جوتے میں گندگی لگی ہوئی تھی، آپ کو اس کا علم نہیں تھا، آپ نے نماز پڑھانا شروع کر دیا، فرشتے آتے ہیں یعنی جبرائیل امین آتے ہیں اور آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دیتے ہیں کہ آپ کے جوتی میں گندگی لگی ہوئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوران نماز یعنی جاری نماز کے اندر اپنی جوتے کو اتار کر رکھ دیتے ہیں. صحابہ کرام جو پیچھے نماز پڑھ رہے تھے آپ کی اقتداء میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہوئے انہوں نے بھی اپنی جوتیاں اتار دیں، یعنی چپل جوتے جو بھی ہو اتار دیا. جب نماز مکمل ہو گئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے ان کے جوتے چپل اتارنے کے تعلق سے پوچھا کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ تو صحابہ کرام نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے کیا اس لیے ہم نے ایسا کیا، یعنی آپ کی پیروی کرتے ہوئے ہم نے ایسا کیا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کو جو آپ کے سامنے حدیث کے الفاظ پیش کیے گئے ہیں، اس حدیث کو پیش کر کے فرمایا کہ میری جوتی میں گندگی لگی ہوئی تھی، اس لیے مجھے جبرائیل امین نے بتلایا تو میں نے اپنی جوتی اور چپل کو اتار دیا. تو اللہ کے رسول نے واضح فرمایا کہ اگر کسی کی چپل یا جوتی کے اندر کوئی گندگی لگی ہوئی ہے تو چاہیے اسے پہلے صاف کر لے، پھر اسی کے اندر نماز پڑھ سکتا ہے. تو شرائط نماز میں سے یہ ہے کہ جوتی میں گندگی لگی ہو تو اس کو صاف کر دیا جائے، اور اگر جوتی چپل میں نماز پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے. اب دوران نماز اگر انسان کے جوتی چپل یا کپڑے میں ناپاکی لگی ہوئی ہے اور یا بھول جائے یا پھر اس کو پتہ نہ ہو کوئی بتلائے آ کر کے، تو دوران نماز وہ اپنے جوتی چپل کو اتار سکتا ہے، یہ بھی اس سے معلوم ہوا. اگلی روایت 171 نمبر روایت ہے. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا وطی احدکم الاذى بخفیہ فطہورہما التراب. 171 نمبر روایت میں حضرت ابو حدیث کے راوی وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا وطی احدکم الاذى، کہ جب تم میں سے کوئی شخص کسی گندگی کو ناپاکی کو روتا ہوا جائے، تو یعنی اپنے موزے کے اندر لگاتے ہوئے جائے، فطہورہما التراب، تو ان دونوں کو یعنی دونوں موزوں کو مٹی پاک کر دے گی. اسے ابو داؤد نے نقل کیا ہے، امام داؤد نے، اور اس کو امام حبان نے صحیح قرار دیا. اس روایت کے اندر بھی یہ بتلانا مقصود ہے کہ جوتے اور یا موزے کے اندر کوئی گندگی لگی ہوئی ہے اور اگر گندگی لگنے کے بعد آگے بڑھتا ہے اور آگے اگر مٹی وغیرہ ہے یا پھر دھول وغیرہ ہے،
اور مزید اگر آگے بڑھتا ہے اور اس کے موزے وغیرہ یا اس کے دوسرے کپڑے کا نیچے کا حصہ یا جوتے پر گندگی لگی ہے اور مٹی سے اگر وہ صاف ہو جاتا ہے تو اس کو دھلنے کی ضرورت نہیں ہے اور مٹی سے ہی وہ پاک ہو جائے گا۔ تو اس حدیث سے بھی یہ بتلانا مقصود ہے اگر گندگی لگی ہے تو اس کو صاف کرنا یہ ضروری ہے، یہ نماز کے شرائط میں سے ہے۔ اگلی روایت 172 نمبر روایت، وعن معاوية بن الحكم رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس إنما هو التسبيح والتكبير وقراءة القرآن۔ رواه مسلم۔ حضرت معاوية رضي الله تعالى عنه روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس، یقیناً یہ نماز اس میں عام انسان یعنی انسان کے کلام میں سے کوئی بھی چیز درست نہیں ہے، یعنی کوئی بھی کلام نہیں کر سکتے ہیں۔ انما هو التسبیح والتکبیر، یقیناً وہ نماز یہ تسبیح کے لیے ہے، تکبیرات کے لیے ہے، اور وقراۃ القرآن اور قرآن کی قراءت کے لیے ہے۔ اسے امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ اس حدیث کا پس منظر کیا ہے، سبب ورود کیا ہے کہ ایک آدمی نے دوران نماز چھینک کھائی، یعنی اس کو چھینک آئی تو اس نے نماز ہی کی حالت میں الحمدللہ کہا، تو اس کے جواب میں نماز ہی میں ہوتے ہوئے حضرت معاویہ جو حدیث کا راوی ہے انہوں نے اس کا جواب دیا یرحمک اللہ، یا جواب دیا جاتا ہے چھینک کا، وہ جواب دیا۔ تو نماز سے فارغ ہو کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث جو آپ کے سامنے پیش کی گئی کہ نماز میں انسانی کلام میں سے کچھ بھی نہیں ہے سوائے تسبیح تکبیر اور قرآن کی تلاوت کے، تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ کسی بھی انسان کو مخاطب کر کے بات کرنا حرام ہے، اور نماز کے شرائط میں سے یہ ہے کہ جتنے تکبیرات اور تسبیحات اور قراءت قرآن، تسبیحات اور تکبیرات جتنی مشروع ہے احادیث اور سے شریعت اسلامیہ سے اتنا ہی کیا جائے، اس کے علاوہ ہم الحمدللہ یرحمک اللہ وغیرہ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے ہیں، یعنی دیگر کوئی بھی کلام ہم نہیں کہہ سکتے ہیں سوائے مشروع تکبیرات اور تسبیحات کے، اور قرآن کی تلاوت جہاں پر کرنے کا مقام ہے وہاں پر قرآن کی تلاوت کیا جائے، اس کے علاوہ ہم اس میں زیادہ کچھ نہیں کر سکتے۔ اگلی روایت 173 میں روایت ہے، وعن زید بن ارقم قال ان كنا لنتكلم في الصلاة على احد رسول الله صلى الله عليه وسلم يكلم احدنا صاحبه بصاحبته۔ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں انا کنا لنتکلم فی الصلاۃ فی علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یقیناً ہم نماز میں گفتگو کیا کرتے تھے، بات کرتے تھے اللہ کے رسول کے زمانے میں۔ یکلم احدنا صاحبہ بحاجتہ، ہم میں سے کوئی انسان یعنی ہر ایک اپنے حاجت اور اپنی ضروریات کے تعلق سے بات کرتے تھے نماز کے اندر۔ حتی نزلت، یہاں تک کہ آیت نازل ہوئی حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، کہ تم درمیانی نماز کی حفاظت کرو، وقوموا للہ قانتین، اور اللہ کے لیے یکسوئی کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ۔ فامرنا بالسکوت، تو ہم حکم دیے گئے خاموش رہنے کا، ونہینا عن الکلام، اور نماز میں عام گفتگو کرنے سے ہم روک دیے گئے۔ یہ بخاری مسلم دونوں کے الفاظ اور مسلم کے بھی لیے بھی خاص الفاظ بھی ہے۔ اس حدیث کے اندر ہمیں جو بتلانا ہے وہ یہ ہے کہ نماز کے اندر کسی بھی قسم کی بات چیت نہ کیا جائے، کسی بھی قسم کا کلام مشروع نہیں ہے سوائے تسبیحات تکبیرات کے اور قرآن کی تلاوت کے، کچھ بھی اس میں بات چیت نہیں ہوگی۔ یہ پہلے جب نہیں نہیں تھی، یعنی نماز میں گفتگو کرنے کے منع نہیں تھا، اس سے پہلے لوگ آپس سے نماز بعد کیا کرتے تھے، لیکن جب منع کر دیا گیا اس کے بعد سے یہ سلسلہ ختم ہو گیا۔ ابھی بھی بہت سارے ایسے مسلمان ہیں، فون آ گیا ہوں،
ابھی بہت سارے ایسے مسلمان ہیں جو گمراہ کرتے لوگوں کو اور اس طرح گمراہی پھیلاتے ہیں کہ فلاں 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 مذہب کے لوگ مسئلہ کر نماز میں بات کرتے ہیں، کرکٹ کی گفتگو کرتے ہیں، انتہائی جہالت اور انتہائی نادانی والی بات ہے۔ اسلام نے جب سے حکم نازل کر دیا کہ نماز میں کسی قسم کی بات نہیں کر سکتے ہیں، اس وقت سے یہ سارا سلسلہ ختم ہو چکا ہے۔ اگلی روایت 174 نمبر روایت، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التسبیح للرجال والتسویق للنساء، متفق علیہ، زاد مسلم فی الضلات۔ حضرت ابو ہریرہ حدیث کے راوی، وہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التسبیح للرجال، کہ آدمی کے لیے یعنی مرد حضرات کے لیے تسبیح ہے، یعنی اپنے زبان سے سبحان اللہ کہے، اور عورتوں کے لیے تسویق، یعنی یہ پیچھے کا حصہ، یعنی یہ بائیں ہاتھ کا، یہ اوپر کا ظاہری اور دائیں ہاتھ کا باطنی حصے کو اسے مارا جائے، اس کو تسویق کہا جاتا ہے، اس طرح مارنے کو تسویق کہا گیا ہے۔ یہ بخاری مسلم کے الفاظ ہے، اور مسلم شریف کے اندر ایک لفظ کا زیادتی کی گئی، وہ کیا ہے؟ فی الصلاۃ، فی الصلاۃ حدیث کے الفاظ میں صلاۃ ہے، فی الصلاۃ یعنی نماز میں، یعنی نماز میں۔ وہ اس حدیث میں ایک بتلانا مقصود یہ ہے کہ جب امام اگر نماز میں کچھ بھول جاتا ہے، یعنی نماز امام پڑھا رہا ہے، اب امام نماز پڑھاتے ہوئے ایک سجدہ بھول گیا، یا پھر دو رکعت کے بعد تشہد میں نہ بیٹھ کر کھڑا ہونے لگ جائے، کوئی بھی غلطی اگر امام سے ہو جاتی ہے، یا چار رکعت مکمل ہوئی اور پانچ رکعت کے لیے کھڑا ہو گیا ہے، ہونے جا رہا ہے، تو اس وقت مرد حضرات کیا کہیں گے؟ سبحان اللہ۔ اور عورت کہے گی، عورت کچھ زبان سے نہیں بولے گی بلکہ اپنے ہاتھ کے اوپر، یعنی بائیں ہاتھ کے باطن پر، دائیں ہاتھ کا باطن ظاہر اور بائیں ہاتھ کے یہ اوپر کا حصہ جو ظاہر ہے وہ بائیں ہاتھ کا رہے گا، اور یہ باطن جو ہے دائیں ہاتھ کا رہے گا، یعنی اس طرح سے اس کو مارا جائے گا۔ یہ نماز میں جب بولتے ہیں امام حضرات تو اس کا حکم دیا گیا ہے۔ اگلی روایت 175 نمبر روایت ہے، وعن مطرف بن عبد اللہ بن الشخ الشخیری عن ابیہ قال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسلی وفی صدرہ عزیز کعزیز المرجلی من البقائی اخرجہ الخمسہ الا ابن ماجہ وصحب ابن حبان۔ 175 نمبر روایت کے اندر حضرت مطرف بن عبد اللہ روایت کرتے ہیں، وہ اپنے باپ سے کہ کہا کہ میں نے دیکھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ نماز پڑھتے، وفی صدر ہی عزیز کا عزیز المرجلی، کہ ہانڈی کے جوش مارنے کی طرح آپ کے سینے سے جوش مارنے کی آواز آتی، یعنی ہانڈی میں جب کھانا پکایا جاتا ہے تو جو آواز نکلتی ہے، تو ویسے نبی وسلم جب نماز پڑھتے تھے، تلاوت کلام کرتے تھے، تو آپ کے سینے سے بھی اسی قسم کی آواز نکلتی تھی، اسی قسم کی آواز آپ کے سینے سے نکلا کرتی تھی، جیسے کہ ہانڈی کے پکنے کے وقت جو آواز نکلتی ہے اسی قسم کی۔ یہ آواز ہوتی تھی من البکائی، رونے کی وجہ سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھاتے تھے یا پڑھتے تھے تو آپ کافی رویا کرتے تھے۔ اس روایت کو احمد، امام ابو داؤد، امام ترمذی، نسائی نے روایت کیا ہے، اور امام ابن حبان نے اس کو صحیح قرار دیا ہے۔ اس حدیث کے اندر یہ بات واضح کرنا ہے کہ نماز کے اندر اگر رونا آتا ہے تو رونے میں کسی قسم کی کوئی حرج نہیں ہے، نماز سے نہیں ٹوٹتی ہے، اور تھوڑی ہلکی آواز اگر نکلتی ہے تو بھی جائز ہے، یہی حدیث سے بتانا مقصود ہے۔ اور اگر نماز میں اللہ کا خوف آ جائے اور خوف خدا کی وجہ سے روئے، آواز نکلے، تو وہ نماز سے فاسد نہیں ہوگی، یہ نماز کی شرائط میں سے ہے۔
اگلی روایت 176 روایت وعن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال کان علی من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدخلانی فکنت اذا اتیتہ وهو یصلی تنحنح لی رواہ النسائی وابن ماجہ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانے کے لیے میرے لیے دو وقت تھا، یعنی میں دو وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پاس جاتا تھا۔ فکنت اذا اتیتہ وهو یصلی، میں جب بھی گئے جاتا تو یا فکند اذا اتیتہ ہو کہ جب میں جاتا اور آپ نماز کی حالت میں ہوتے، یعنی جب اگر میں اس وقت جاتا جب آپ نماز میں ہوتے تو نحلی تو آپ میرے لیے اشارہ یعنی میرے لیے کھنکھارتے یعنی کا اشارہ کرتے۔ امام نسائی نے اس کو روایت کیا ہے، امام ماجہ نے اس کو روایت کیا ہے۔ اس حدیث کے اندر فون کون لگا رہا ہے، اس حدیث کے اندر یہ بات بتلانا مقصود ہے کہ کرنے کے لیے کچھ اگر اشارہ دینا ہے تو کھنکھارنا جائز ہے، اور یہ نماز کے شروط میں سے ہیں کہ اگر کوئی ایسی ضرورت پیش آ جائے تو کھنکھار دیا جائے۔ اگلی روایت 177 روایت ہے، وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال قلت لبلال کیف رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم يرد عليهم حين يسلمون عليه ويصلي قال يقول هكذا وبسط كفه اخرجه ابو داود والترمذي وصححه۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت کرتے ہیں کہ میں نے کہا بلال سے کیف رأیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ نے کیسے دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، کہ آپ کے يرد عليهم حين يسلمون عليه، کہ ان پر جب سلام پڑھتے یعنی ان کو سلام کرتے تو کیسے لوٹاتے ہیں، وہ وصل اس حال میں کہ آپ نماز میں ہوتے۔ قال حضرت بلال نے کہا یقول ہاکذا وبسط کفہ اخرج، کہ انہوں نے کہا کہ اس طرح کرتے اور اپنا ہاتھ پھیلا دیتے، یعنی اپنے ہاتھ کو اس طرح پھیلا دیتے، یعنی نماز کے حالت میں اگر ایسے رہتے تو اپنے ہاتھ کو ایسے پھیلا دیتے، رکو میں تبھی ایسے پھیلا دیتے، یعنی ہاتھ کو ایسے پھیلایا جائے گا۔ تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ سلام کرتا ہے تو سلام کا جواب دینا جائز ہے، اور وہ بھی زبان سے نہیں بلکہ ہاتھ کے اشارے سے جواب دیا جائے گا۔ یہ نماز کے شروط میں سے اگر سلام کو کرتا اس کا جواب اس انداز میں دیا جائے گا۔ اگلی روایت 168 روایت ہے، وعن ابی قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی وهو حامل امامت بنت زینب فاذا سجد وضعها واذا قام حملها، متفق علیہ۔ حضرت ابو قتادہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھاتے ہوتے، وهو حامل امامت بنت زینب، اس حال میں کہ آپ امامہ بنت زینب کو اٹھائے ہوتے یعنی اپنے کندھے پر اٹھائے رکھتے، فَإِذَا سَجَدَ وَضَعَهَا، جب سجدہ کرتے تو اسے سائڈ پر رکھ دیتے، وَإِذَا قَامَ حَمَلَهَا، اور جب کھڑے ہوتے تو اس کو واپس اپنے کندھے پر اٹھا لیتے۔ بخاری مسلم دونوں کے اتفاق سے روایت ہے، اور مسلم کے الفاظ وَهُوَ يَأُمُّ النَّاسِ فِي الْمَسْجِدِ، اس حال میں کہ آپ لوگ کو کی امامت کرتے ہوتے مسجد کے اندر، یعنی یہ کیفیت نبی وسلم کی اپنے نواسی کو کندھے پہ لینا اور سجدے میں نیچے اتار دینا، یہ ساری چیز نماز میں ہوا کرتی تھی مسجد کے اندر۔ تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ اگر کوئی چھوٹا بچہ نماز میں آپ کے ساتھ آیا ہوا ہے تو اگر اس طرح سے معاملہ آ جائے تو کر سکتے ہیں، یہ بھی بچے کو ایسے چھوڑا نہ جائے بلکہ اپنے انڈر میں رکھا جائے، اپنے نظر میں رکھا جائے، تو اس طرح کی صورت پیش آ جائے تو کر سکتے، چاہے امام ہو چاہے مقتدی ہو۔ مسجد میں اگر بچے آ کر اس طرح حرکت کرتے ہیں تو ہم کوئی نہیں ہوتے چکنے چلانے والے اور دوسری مسجدوں کا ہم بیان دینے والے کہ وہاں ایسا ہوتا ہے وہاں ایسا ہوتا ہے اور وہاں بڑا سکون ہوتا ہے یہاں سکون نہیں ملتا ہے، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے چلا آ رہا ہے، اور یہی طریقہ بچوں کو مسجد سے قریب کرنے کا بھی ہے۔ اگلی روایت 179 یعنی 179، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اقتل الاسودین فی الصلاۃ الحیہ والعقرب اخرجہ الاربعہ وصححہ ابن حبان۔ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم قتل کر دو دو کالی چیز کو، وہ دو کالی چیز کیا ہے یعنی نماز میں قتل کرو، الحیہ سانپ والعقرب اور بچھو کو، اس کو
امام ابو داؤد، امام ترمذی، امام نسائی، ابن ماجہ نے روایت کیا، امام ابن حبان نے اسے صحیح قرار دیا۔ دیکھیں اس روایت سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ نماز کی حالت میں اگر یہ دو زہریلے جانور ہمارے پاس آ جائے تو ہم ان دونوں کو نماز کی حالت میں ہی قتل کر دیں گے، ہماری نماز اس سے فاسد نہیں ہوگی اور نماز ہماری بگڑے گی نہیں، اس لیے کہ یہ دونوں ایسے جانور ہیں جو مضر جانور ہیں، تکلیف پہنچانے والے ہیں۔ تو نماز کے شروط میں سے یہ بھی ہے کہ اگر تکلیف دہ جانور اگر آ جاتا ہے تو اسے مارا جائے، اسے ختم کر دیا جائے اور نماز کو جاری رکھا جائے، نماز سے فاسد نہیں ہوگی۔ یہی جمہور علماء کی رائے ہے کہ نماز کے دوران سانپ بچھو کو مارنے سے نماز فاسد نہیں ہوتی ہے۔ یہ آخری روایت اس باب کی تھی۔ انشاءاللہ اگلا بیان سترے کا بیان ہوگا، نماز میں سترے کا جو حکم شریعت کے اندر آیا ہے اس کا انشاءاللہ بیان کیا جائے گا، اس کا درس چلے گا۔ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں طریقہ بتلایا ہے ویسے نماز کو پابندی سے پڑھنے کو توفیق عطا فرمائے اور نماز کو ہم شریعت کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھیں، تبھی ہماری عبادت اور نماز قبل قبول ہوگی۔ اللہ ہماری نماز قبول فرمائے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔